बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। और जो इससे पहले मेरी वीडियो आई है बाब नंबर 21 उर्दू अदब की मुख्तसर तरीन तारीख जो है डॉक्टर सलीम अख्तर साहब की जो किताब है उसकी वीडियो थी। और आज जो है उसकी दूसरी वीडियो जो है उसका हिस्सा दोम जो है वो आपके लिए मैं लेकर आया हूँ। तो बाप का नाम क्या था मैं फिर आपको बता दूँ। उर्दू अदबी रसायल और जरैद तो उनके बारे में पढ़ रहे थे। दूसरी वीडियो के बारे में हम चलते हैं। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप मेरी पूरी वीडियो देखिएगा क्योंकि आपको पूरे सवालों का तब पता चलेगा। तो हाईलाइटेड सवाल आपसे मैं शेयर कर रहा हूँ। तहज़ीब और इखलाक। सर सैयद अहमद खान अप्रैल 1869 में लंदन गए और अक्टूबर 1870 तक वहाँ क़याम पजीर रहे। लंदन का 1.5 बरस का क़याम जिन उमूर के लिहाज से बेहद सूदमंद रहा इनमें से एक ये भी है कि उन्होंने वहाँ जाकर टैटलर और स्पेक्टेटर का मुताला किया। इस अंदाज पर खुद भी एक रिसाला जारी करने का इरादा किया। टैटलर सर रिचर्ड स्टील का पर्चा था और टैटल ख़त्म हुआ तो इन दोनों ने दिसंबर 1712 में स्पेक्टेटर का भी इजाज़ कर दिया था। यानी ये पहले से चाह रहे थे, सर सैयद से भी पहले के दोनों। टैटलर और स्पेक्टेटर अपने वक्त के मकबूल अखबार थे। सर सैयद इनमें शाया करदा मज़ामीन के अंदाज नुक्ता नज़र और उसलूब से बाद मुतासर हुए। इस हद तक कि उन्होंने इन दोनों को सिविलाइजेशन के पैगंबर करार दे दिया। तहज़ीबुल अखलाक 24 दिसंबर 1870 से 20 सितंबर 1876 तक बाकायदगी से जारी रहा। तहज़ीबुल अखलाक की पेशानी पर द मोहम्मडन सोशल रिफॉर्मर यानी मोहम्मडन सोशल रिफॉर्मर लिखा हुआ होता था। तहज़ीबुल अखलाक में सबसे ज़्यादा मज़ामीन सर सैयदी के तहरीर करदा होते थे। इनके अलावा सैयद मेहदी अली मोहसिन, नवाब मोहसिन उल मुल्क, मौलवी चिराग अली, वहीदुद्दीन सलीम, नवाब आदम यार खां, मौलवी मुश्ताक हुसैन, वकार उल मुल्क, मौलवी ज़काउल्ला और अल्ताफ़ हुसैन हाली नुमाया तर थे। हाली की मुसद्दस मुद्दत इस्लाम सबसे पहले 1879 में तहज़ीबुल अखलाक में ही तबाह हुई। सर सैयद ने पहली मरतबा कौम और कौम परस्ती का शऊर उजागर करने की कोशिश की। उन्होंने मुतअद्दिद इंशाई भी कलमबंद की। यूं उर्दू इंशाई सर सैयद अहमद खां तक कदीम साबित होता है। तहज़ीबुल अखलाक को इस बात का भी क्रेडिट जाता है कि इसके ज़रिए से पहली मरतबा अदब में मकसद पसंदियत का भी आगाज हुआ था। इसके साथ तहज़ीबुल अखलाक के मद्दे मुकाबिल उसके पैरेलल जो है एक दूसरा रिसाला चल ने भी काम शुरू किया जिसका नाम था अवध पंच। पंच मशहूर अंग्रेजी अखबार 17 जुलाई 1841 को जारी किया गया और जनवरी 1992 तक जारी रहा। 16 जनवरी 1870 को मुंशी सजाद हुसैन ने लखनऊ से अवध पंच जारी किया और जो 1913 तक हर जुमेरात को 12 सफ़हात पर शाया होता रहा। अगर तहज़ीबुल अखलाक को मगरब कहा जाए तो अवध पंच को मशरिक करार दिया जा सकता है। इसलिए अवध पंच के मुस्तकिल अहदाफ में सर सैयद अहमद खान, उनके रुफ़का, सर सैयद की इस्लाह पसंदी और जदीद तलीम के लिए उनकी सही शामिल थी। इस मकसद के लिए तंज़ व मिज़ाह बड़ी कामयाबी से मुअस्सिर हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया गया। इस ज़िमन में दिया शंकर नारायण चकबस की मुरतबा गुलजार नसीम हाली के मुकदमा शेर शायरी, रतन नासिर शार के फसान आज़ाद और दाग की शायरी के बारे में बरपा नज़ात ने खसूसी शोहरत हासिल की। अकबर इलाहाबादी अवध पान के मुमताज़ नुमाया तरीन शायर थे। सर सैयद अहमद के बाद मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली जैसा शायर, जैसा शरीफ और मतीन इंसान दूसरा बड़ा हदफ था। इनके खिलाफ मुस्तकिल कालम लिखा जाता था जिसका सरनामा ये शेर था कि अब तर हमारे हमलों से हाली का हाल है, अब तर हमारे हमलों से हाली का हाल है, मैदान पानीपत की तरह पायमाल है। अगला सफ़ा है मशहूर शायर रियाज खैराबादी ने भी गोरखपुर से 8 जनवरी 1883 को फितना के नाम से हफ्तावार मज़ाहिया पर्चा जारी किया। तो ये एक तसनीफ़ है जी उर्दू सहाफ़त 19वीं सदी में डॉक्टर तैर मसूद की। उर्दू सहाफ़त 19वीं सदी में किसकी तसनीफ़ है? डॉक्टर तैर मसूद की। वो अवध पान था, अब अवध अखबार आ गया है। अवध अखबार का मिजाज अवध पान के बारक समझा जाता है। मुंशी नौल किश्वर तबाद की दुनिया में खास शोहरत के हामिल हैं।
اردو اودھ پنج، بلکہ اودھ اخبار ان کا تھا۔ پہلے ایڈیٹر منشی غلام محمد خان تھے۔ 1878 میں پنڈت رتن ناتھ سرشار اس کے مدیر بنے تو انہوں نے فسانہ آزاد کی بالاقساط اشاعت شروع کر دی۔ یوں اخبار کی مقبولیت میں بے حد اضافہ ہوتا گیا۔ پھر میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اودھ پنج 16 جنوری 1870 کو شروع ہوا۔ منشی سجاد حسین نے شروع کیا 16 جنوری 1870 کو اودھ پنج۔ اور اودھ اخبار جو ہے جنوری 1859 میں شروع ہوا۔ منشی نول کشور نے شروع کیا اور بعد میں پنڈت رتن ناتھ سرشار مدیر بھی رہے۔ یہ دونوں اخبار جو ہے ایک دوسرے کے برعکس ہوتے تھے، یعنی ایک دوسرے کے الٹ لکھتے تھے۔ رام خورشید کی تصنیف ہے صحافت پاکستان و ہند میں۔ دہلی کالج ہندوستانی جو 1825 میں شروع ہوتا، ہندوستانی طالب علموں کو جدید علوم سے روشناس کرانے کے لیے قائم کیا گیا۔ مولوی عبدالحق نے دہلی کالج کے بارے میں ایک کتاب لکھی، مرحوم دہلی کالج۔ 1845 میں کالج کے پرنسپل اشپنگر نے قرآن الصادین کے نام سے باتصویر ہفت روزہ اخبار بھی اس کا اجرا کیا، جسے رسالہ سمجھا جاتا ہے، مگر ایسا نہیں۔ یہ اخبار تھا ابتدا میں خبروں کے ساتھ ساتھ ادبی، علمی اور سائنسی موضوعات پر مضامین شائع کیے جاتے تھے، شاعری بھی چھپتی تھی۔ محمد عتیق صدیقی نے خیر خواہ ہند مرزا پور کو اردو کا پہلا رسالہ قرار دیا ہے۔ 23 مارچ 1845 کو دہلی کالج کے استاد ماسٹر رام چندر نے 15 روزہ فیض و ناظرین قرآن الصادین کے انداز پر 15 روزہ پرچہ بھی جاری کیا۔ فیض و ناظرین کے بعد ماسٹر رام چندر نے محب ہند جاری کیا، جو صحیح معنوں میں ادبی مجلہ تھا۔ پہلا نمبر خیر خواہ ہند کے نام سے نکلا اور دوسرے نمبر سے خیر خواہ ہند کو بدل کر محب ہند کا نام بھی دیا گیا۔ اس کے ساتھ ایک تصنیف ہے جی مجلہ دریافت، جو ہے یہ اسلام آباد شروع نکلتا ہے اور نمر یونیورسٹی کا مجلہ ہے۔ نمر یونیورسٹی اسلام آباد کا مجلے کا نام کیا ہے؟ دریافت ہے جی۔ چلتے ہیں نیچے، دل گداز۔ تو دل گداز کس کا ہے؟ عبدالحلیم شرر کا رسالہ ہے جی۔ کس کا رسالہ ہے؟ عبدالحلیم شرر۔ عبدالحلیم شرر نے اپنے تاریخی ناولوں سے خصوصی شہرت حاصل کی، مگر اردو کے ادبی جرائد کی تاریخ میں بھی ان کا منفرد مقام ہے۔ شرر کو آج کی اصطلاح میں ورکنگ جرنلسٹ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ انہوں نے اودھ اخبار میں منشی نول کشور کے ساتھ کام کیا تھا، اگرچہ انہوں نے مختلف اوقات میں مختلف جرائد کا اجرا کیا، جیسے معاشر، پردہ عصمت، اتحاد، العرفان، دل افراز، ظریف، مہذب، مورخ، لیکن ان کی اصل شہرت جو ہے دل گداز کے باعث ہے، جس میں شاعری، علمی، ادبی، تحقیقی مضامین کے ساتھ ساتھ ان کے ناول بھی وہ چھپتے تھے۔ ملک العزیز، ورجینیا، حسن، انجلینا، منصور مونا۔ دل گداز 1897 میں جاری ہوا اور تعطل کے وقف سمیت تقریباً 50 بار تک جاری رہا۔ زمانہ جو ہے اس کے مدیر کون تھے؟ دیا نارائن نگم۔ اور کسی وجہ سے نہ بھی صحیح تو زمانہ صرف اس بنا پر اردو ادب کی تاریخ میں یاد رہے گا کہ اس میں پریم چند نے قلمی نام سے افسانہ نگاری کی۔ زمانہ کانپور سے شروع ہوا اور اپنے زمانہ کا اہم اور رجحان ساز ادبی مجلہ تھا، اور اسی مناسبت سے اس کے مدیر دیا نارائن نگم نے شہرت حاصل کی۔ پریم چند کا نام دھن پت رائے تھا، سرکاری ملازم تھے، اس لیے نواب رائے کے قلمی نام سے زمانے میں افسانے چھپوانے شروع کیے۔ سود وطن 1909 میں جلائے جانے کے بعد پریم چند کا قلمی نام اختیار کر کے زمانے میں بھی لکھتے رہے۔ اردو مولا کس کا رسالہ تھا؟ اسد موہانی کا۔ اسد موہانی کا ماہنامہ اردو مولا محض ادب و نقد تک محدود نہ رہا، بلکہ اس میں سیاسی، سماجی اور دیگر موضوعات بھی تحریریں طبع ہوتی رہیں۔ اسی پرچہ میں ایک صاحب کا مضمون شائع کرنے کی پاداش میں اگست 1908 میں اسد کو جیل بھی بھیج دیا گیا، لیکن جیل یاترا کے باوجود بھی اسد کی حق گوئی و بے باکی کو پابند سلاسل نہ کیا جا سکا۔ نگار جو ہے کس کا ہے؟ علامہ نیاز فتح پوری کا مجلہ ہے۔ فروری 1922 میں علامہ نیاز فتح پوری نے آگرہ سے نگار کا اجرا کیا تو ادب و نقد کی دنیا میں گویا بھونچال آ گیا تھا۔ 1946 میں لاہور سے سویرا کا احمد نظیم قاسمی اور فکر تونسوی کی زیر ادارت اجرا ہوا۔ نقوش
1948 میں بطور ماہنامہ احمد ندیم قاسمی اور حاجرہ مسرور کی دارت میں جاری کیا گیا۔ ماہنامہ افکار جو ہے کو صیب لکھنوی اور راشد بھوپالی نے جاری کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک تصنیف ہے گرد رائے جو ہے کس کی ہے، اختر حسین رائے پوری کی ہے۔ گرد راہ کس کی تصنیف ہے، اختر حسین رائے پوری کی تصنیف ہے جی۔ پشاور سے اگست 1948 میں فارغ بخاری، رضا ہمدانی، خاطر غزنی، قتل شفائی نے سانگ میل کا اجرا کیا۔ پھر احمد ندیم قاسمی نے حبیب اشر کے اشتراک سے جب لاہور سے جو ہے نا فنون کا اجرا کیا، تو فنون کس کا رسالہ تھا، احمد ندیم قاسمی کا تھا۔ چلیں جی اگلے صفحے پر چلتے ہیں۔ ہاں جی، تو یہ ہے جی خواتین کے ادبی جرائد، تو اس کے لیے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں یہ ڈسکس کریں گے خواتین کے ادبی جرائد۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی، تو اس کو ذہن نشین کر لیں، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ، رب رکھ۔